بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، یہ ویڈیو کے مناظر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ مکہ المکرمہ میں حرم پاک میں کے مناظر ہیں۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت تیز طوفان آیا ہے، اس کی ویڈیو آگے بھی میں آپ لوگوں کو پوری جو ہے نا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ استغفر اللہ کی آوازیں بلند ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کے اوپر رحم کرے۔ تو یہ جو ہے نا مکہ المکرمہ میں جو واقعہ پیش آیا ہے، میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کروں، تو آگے ویڈیو پہ ملاحظہ کریں اور استغفر اللہ کہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کے اوپر رحم کرے۔